جس کا ہو رہبر حضرت امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام اور مہذب عشق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل طریقت اس کو قرآن کی تفسیر کہتے ہیں۔ اگر تیری دنیا میں ساگر و مینا کا جز اور رند نہ ہوتے کیا کیف ہوتا، جمود طاری ہوتا اسباق درس توحید، تیری قدرت کی حکمت کو خندہ پیشانی سے تسلیم کرنا اور اف تک نہ کرنا عین عبادت ہے۔ اور عبادت کسے کہتے ہیں؟ تیری قدرت کی حکمت کے مناظر رندوں ہی نے دیکھے، رند ہی تیرے میں کھانے کے پیمانے، ساقی ہو جام ہو پینے والے ہوں پھر کیوں نہ بٹے، بہت سو کو پلاتے دیکھا کسی کو محروم نہ کیا، یہی ساقی کا وہ کرم ہے جو قیامت تک رندوں کو ورثے میں ملا اور بٹتا رہے گا۔ رند جب تیری مے کے نشے میں مخمور ہو کر نعرہ زن ہوتے، مست مستی میں آئے ہوئے ہیں، میں کدے کے در کھل جاتے اور دنیا دنگ رہ جاتی، یہ تھی تیرے میں کی مہک دنیا مہک اٹھی، یہ رند ہی تو تیرے میکدے کی روح رواں ہے اور یہ میکدہ رندوں ہی کے لیے ہے۔ اگر یہ نہ ہوتے نہ ساقی ہوتا نہ صبوحی اور نہ ہی میکدے میں رونق، تیرے میکدے پہ رندوں کا یہ جمکٹ سدا برقرار رہے، تیرا کاسا لبریز رہے اور سراہی اسی طرح بری رہے، اور تو اے میرے ساقی اے او لالا فام ساقی اسی طرح اور ہمیشہ پلاتا رہے، تیری بھی خیر ہو تیرے میکدے کی بھی، اور رندوں کی یہ بھیڑ اسی طرح قائم و دائم رہے یا حیو یا قیوم۔ جنت میں رنگا رنگ کے مشروبات ہوں گے، جو سرور و خمار تیرے میکدے کی میں ہے کسی اور مشروب میں نہیں، تیرا یہ میکدہ قیامت تک قائم و دائم رہے، یہ رند یہ تیرے پراسرار بندے تیرے میکدے کی رونق ہے۔ اگر تیری دنیا میں یہ رند نہ ہوتے تو تیری دنیا میں کیا کیف ہوتا، کسی بھی تاریخ میں کوئی چاشنی نہ ہوتی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کی ساری داستان کو ان رندوں ہی نے رنگین کیا ہوا ہے۔ رند پاک ہوتے ہیں اور بے باک ہوتے ہیں، ایک